بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفاسه بسم الله الرحمن الرحيم ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ربی زدنی علما ربی زدنی علما ربی زدنی علما اللهم انفعنی بما علمتنی وعلمنی ما ينفعونی وزدنی علما الحمد للہ علی کل حال واعوذ باللہ من حال اہل النار اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان صلاۃ و تنہا عن الفحشاء والمنکر. میرے بھائیو، یہ جو میں نے آیت مبارکہ آپ کے سامنے پڑھی ہے بڑی مختصر سی ہے. اللہ فرماتے ہیں انا، یہ لفظ انا جو ہے نا، یہ اس کا اتنا بڑا مفہوم ہے اور اتنی بڑی تاکید ہے کہ آپ سورج کا تو انکار کر سکتے ہیں لیکن اس بات کا انکار آپ کے لیے مشکل ہے جہاں انا آ جاتا ہے. بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں. شیخ صاحب ابھی جو فرما رہے تھے، اگر اللہ نے شیطان کو قوت دی ہے تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ سے اس سے بچنے کے طریقے بھی بتا دیے ہیں. اس کے لیے بڑا مشکل ہے اور ہمارے لیے بڑا آسان ہے، لیکن ہم نے اس کے سارے کام آسان کر دیے. اب ہمارے پاس لوگ آتے ہیں گلے کی شکل میں، شکایت کرتے ہیں کہ سلفی صاحب یہ پڑھائی آپ نے دی ہے، ہم پڑھ رہے ہیں اس کے باوجود ہمارے معاملات صحیح نہیں ہو رہے. نماز بھی پڑھتے ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں، گھر میں سات افراد ہیں، ساتوں کے ساتھ سورہ بقرہ پڑھتے ہیں. جب سے سورہ بقرہ پڑھنی شروع کی ہے گھر میں اور زیادہ ادم مچ گیا ہے. پہلے گٹھی میں سے پیسے تھوڑے غائب ہوتے تھے، اب پورے پیسے غائب ہو جاتے ہیں. اچھا، میں نے 7 دن کے بعد وہ دوسرے شہر سے بندہ آیا میرے پاس، یہ اگزامپل دے کر پھر میں آگے چلتا ہوں انشاءاللہ. اللہ مجھے آپ سب کو سمجھ عطا فرمائے. کہتا ہے آپ نے تو مجھے کہا تھا، میری وائف کو کہا تھا، ہم 7 بندے گھر کے بکرا پڑ رہے ہیں اور ہمارا یہ حال ہو رہا ہے. میں نے اس کو بولا، بھائی مجھے ایک بات بتا، کہیں تیرا کاروبار سود کے ساتھ تو نہیں ہے؟ نہیں، استغفر اللہ، توبہ، ایسا اس نے کہا. میں نے بولا والدین سے تعلق ہے؟ ماں کا نام نہ لو. کہتا ہے ماں کا نام نہ لو، اس کو گالی دے کر کہتا ہے سارا اسی کا تو کیا دھرا ہے، سکھی ماں ہے. میں نے اس کو بولا منوس اٹھ، کہیں میرے اوپر ہی نہ کچھ آ جائے تیرا. سود پر استغفار پڑھ رہا ہے اور جب ماں کا نام آیا تو کہتا ہے اس دا تے نام ہی نہ لو نا، برا لفظ کہہ کے کہتا ہے. میرے بھائی،
جن چیزوں کو ہم معمولی جانتے ہیں، اب والدین کا نافرمان ہو اور دنیا میں اس کو ذلت نہ ملے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب فحاشی پھیلانے والا ہو اور اس کو دنیا میں ذلت نہ ملے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ فرماتے ہیں بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے، میں 40 سال سے، 45 سال سے، 50 سال سے نماز پڑھ رہا ہوں، نہ میں برے کاموں سے رکتا ہوں نہ فحاشی سے رکتا ہوں، میرے نزدیک برا کام کیا ہے؟ جو تو کرتا ہے، جو میں کرتا ہوں وہ برا کام نہیں ہے۔ شادی پہ میری بیٹی اللہ نہ کرے اگر گانا گائے، نعوذ باللہ، اللہ نہ کرے، مثال دے رہا ہوں، یا ڈھولک بجائے تو وہ طوائف، تیری بیٹی ناچے تو بہت پیارا ناچتی ہے، بچے پرا دی شادی سی تو بڑا سونا نچی ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ بیٹھا ہے غیروں کو دیکھ رہا ہے، عورتوں کو دیکھ رہا ہے، کھاتا ہے حرام کھا رہا ہے، ہاں جی، اور نماز پڑھ رہا ہے اور گلہ کس پر آ رہا ہے؟ نماز بھی پڑھی دی ہے جی، نوفل بھی پڑھی دی ہے، بلکہ تہجد بھی پڑھی دی ہے۔ ایک بی بی کہنے لگی سلفیہ دیکھو میری زبان کالی ہو گئی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من، کئی ہزار بڑی میں دینی چپڑ لینی ہے، میک اپ اس نے کیا ہوا، 80-85 سال اس کی عمر، ناخون اس نے بڑھائے ہوئے، عمر دیکھیں اس کی۔ میں نے بولا اماں تینو مر جانا چاہیے، اللہ دی بندی ہے تیری عمر ہے فیشن کرن دی، پون تو بنائے ہوئے ہیں، این ناخون تو بڑھائے ہوئے ہیں، کہتی زبان میری کس گئی ہے، تسبیح اس نے ہزار دان والی پکڑی ہوئی ہے، میں تے جتھے بہنی ہے پاوی جتھے بما، لا الہ الا انت، اے دیکھ لو میری زبان کسی، استغفر اللہ من ذالک۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑا تھا، آپ نے فرمایا قیامت تک میری امت کا کوئی فرد مصیبت میں اس کو پڑے گا، اللہ اس کو مصیبت سے نجات دے گا، نہ کسی مولوی پیر کی اجازت، نہ کوئی تعداد، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے ہر جن انسان کو، جو بھی اس کو کسی مصیبت میں پڑے گا اللہ تبارک تعالیٰ اس کو نجات دے گا۔ وجہ کیا ہے؟ میں 1.25 لاکھ کا ختم بھی کروا رہا ہوں، بعض لوگ اس کی زکات بھی مانگتے ہیں، بھی میں اجازت نہیں دیتا، اس کی زکات ہوتی ہے، 35,000 روپیہ اس کی زکات ہوگی پھر میں اجازت دوں گا، بھائی ہمیں اس کے پیچھے بڑا ہاتھ رکھنا پڑتا ہے، یہ بڑا گرم ہوتا ہے وظیفہ، وہ خبیث پھر ایسے ٹکر جاتے ہیں۔ نبی نے کھلی اجازت دی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو میری امت کا بندہ قیامت تک مصیبت میں اس کو پڑھے گا اللہ اس کو مصیبت سے نجات دے گا۔ اب سوچنے والی یہ بات ہے کہ میں قرآن بھی پڑھا ہوں، نماز بھی، زکوٰۃ بھی، حج روزہ عمرہ بھی، اس کے باوجود میری زبان سے جو بھی نکلتا ہے الٹ ہوتا جا رہا ہے۔ ایک کافر یہودی عیسائی قرآن کو سمجھنے والا وہ آیت لے کر آپ کے سامنے یہی آ جائے اور کہے بھائی بتاؤ یہ جو قرآن میں لکھا ہوا ہے انا صلاتا تنہا عن الفحشاء والمنکر، یہ اللہ فرما رہا ہے کہ بے شک یہ نماز پڑھنے والا بے حیائی و برے کاموں سے روکتی ہے، تو تجھے تو میں دیکھ رہا ہوں، تیری بیوی بے پردہ، تیرے گھر سے گانے کی ہر وقت آواز، تیری بیٹی کا دوپٹہ کہاں، تیرا لباس کہاں، جب وہ باہر نکلتی ہے تو سارا اس کا نظر آتا ہے اندر سے، سارا اتنا باریک لباس، تو یہ بے حیائی نہیں تو اور کیا ہے؟ بتائیں تیرا قرآن سچا ہے یا تو جھوٹا ہے؟ اللہ تو گارنٹی دے رہا کہ بے شک انا صلاتا تنہا عن الفحشاء والمنکر، تو بتاؤ کس کی بات مانیں؟ میرا بھائی اپنے اعمال کو درست کریں، انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون، اس کا زور ان پر نہیں چلتا، یہ میرا رب کہہ رہا ہے، اللہ فرما رہے ہیں کہ اس کا زور ان پر نہیں چلتا جو اللہ پر توکل رکھتے ہیں، اور اللہ
کی حفاظت فرماتا ہے. ہاں ان کا زور کن پر چلتا ہے؟ انما سلطانہ علی الذین یتولونہ والذین ہم بھی مشرکون. اس کا زور ان پر چلتا ہے جو اس کو دوست بناتے ہیں اور شرک کرتے ہیں. جس کسی سے بھی پوچھو وہ کہے گا توبہ توبہ جی, اسی شرک اسی تے کولوں بھی نہیں لگنے ہیں شرک تے. ہاں جی, اب شرک ہم نے کیا سمجھ رکھا ہے؟ شرک یہ ہے جو چادر چڑھا لی یا کسی غیر اللہ کے نام کی نظر نیاز کر دی, ہم نے اس کو شرک رکھا ہے. جس کے پیسے کھائے ہوئے ہیں وہ شرک نہیں ہے, کیونکہ ڈر ہی کوئی نہیں مجھے کوئی پوچھنے والا ہے کہ نہیں, اس سے بڑا کیا شرک ہوگا. کہ اتنا دلیر ہوں معاملات کے اندر. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اے چچا عباس, اے پپھی صفیہ, اے بیٹی فاطمہ, کبھی دل میں گھمنڈ نہ لے آنا کہ ہم نبی کے رشتہ دار ہیں, ہماری نجات ہوگی. عملی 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 عمل میں دیکھوں کہ میرا عمل کیا ہے, کیا واقعی میرا رزق حلال ہے, کیا واقعی میں نے کسی کے پیسے لیے ہوئے دینا چاہتا ہوں یا نہیں, کیا واقعی میں سچ بولتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صاحب ایک وفد آتا ہے بحرین سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا اس وقت آپ وضو فرما رہے تھے, عقیدت اتنی کہ کوئی مٹی لگا رہا ہے کوئی پانی لے کر اپنے جسم کو مل رہا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب کیا, پوچھا بھی یہ کیا کر رہے ہو؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ سے عقیدت آپ سے محبت کا اظہار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے محبت مجھ سے عقیدت کا اظہار یہ ہے کہ تو جھوٹ نہ بول. اب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت کا اظہار اللہ کے نبی گائیڈ کر رہے ہیں. چومنا چاٹنا اور مٹی کو ماتھے آنکھوں پہ لگانا یہ عقیدت نہیں ہے. تو جھوٹ نہ بول, امانت میں خیانت نہ کر, ہمسائے کو تکلیف نہ دے. یہ چھوٹی باتیں ہیں. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت. ہمیں شیطان نے وہ عقیدتیں دی جو شارٹ کٹ, سال بعد کوئی دن منا لیا بس جی نعت پڑھا ہیں بخشے گئے ہیں. عمل میں وہی کچھ ہے جو کر رہا ہوں, پیٹ میں جو مرضی جائے. ایک نوالہ حرام کا کھانے سے 40 دن کی عبادت قبول نہیں ہے. پہلے یہ تو سمجھوں کہ یہ حلال اور حرام ہے کیا. ہماری تو ذہن میں ہے کہ بھی وہ کردہ پہ اسی جگہ دو دانے کر لیتے تاں کی ہو گیا. اللہ بڑا غفور الرحیم ہے. ہاں اللہ غفور الرحیم ہے, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اس نے ہمارے سارے گھمنڈ نکال دیا اس چھوٹی سی آیت سے. کل اللہ کہہ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم چاہتے ہو اے جنوں اے انسانوں کہ اللہ تم سے محبت کرے تو پھر تم کیا کرو گے؟ فاتبعونی, یہاں فعل لگا دیا. صرف اور صرف پھر کس کی تابع داری کرنی ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. پوجا نہیں کرنی, نعتیں نہیں پڑھنی, قوالیاں نہیں سننی, انگوٹھے نہیں چومنے, چادریں نہیں چڑھانی. فاتبعونی, جب تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کرو گے تو پھر کیا ہوگا؟ یحببکم اللہ, پھر اللہ تم سے محبت کرے گا. جب وہ تم سے محبت کرے گا تو پھر اس کے بدلے میں کیا دے گا؟ یغفر لکم ذنوبکم, پھر وہ تمہاری مغفرت کر دے گا, معاف کر دے گا. واللہ غفور الرحیم, اللہ کن کے لیے غفور الرحیم ہے؟ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری کرتے ہیں. جس سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں روکے, وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا, میرا رسول جو تمہیں دے اسے لے لو, جسے منع کرے اسے منع ہو جاؤ. یہ ہے تابعداری محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور میں ہوں صبح سے شام تک اپنے من کی پوجا کرتا ہوں, اپنی برادری کی, لوگوں کی, معاشرے کی. جب اللہ رسول کی بات آتی ہے تو میں اللہ کو, نعوذ باللہ, نبی کو یہ بات کہہ کر یار ٹھیک ہے ان لوگ کی کہیں گے, یعنی کہ اللہ کی بات کے مقابلے میں لوگ پیش کرتا ہوں, اللہ کے مقابلے میں جو دکان پیش کرتا ہوں, کاروبار پیش کرتا ہوں. بتاؤ اللہ کو بڑا جاننا ہی تو ہے ایمان, اللہ کو بڑا جاننا ہی تو ایمان ہے. ایمان توحید کیا ہے؟
لا الہ الا اللہ, یہ تو میں نے پڑھ لیا. کیا واقعی اس کو الہ مانا ہے؟ الہ ماننے کا معنی یہ تھوڑی ہے کہ زبان سے کہہ دیا. پھر وہ جو ہے اس سے ماننا, یہ پوچھے گا مجھ سے, یہ یوم مالک یوم الدین ہے, یہ حساب لے گا, اس کی پکڑ بڑی شدید ہے, یہ جنت دے گا یہ دوزخ دے گا, یہ عزت دینے والا ہے یہ ذلیل کرنے والا ہے, الہ اس کو کہتے ہیں, یہ بیمار کرنے والا ہے یہ بیٹے بیٹیاں دینے والا ہے, نہ چاہے تو نہ دے. میرا تو یہ معاملہ ہے کہ مجھے چند ٹکوں کا جس سے فائدہ پہنچتا ہے میں اس کو رب کا درجہ دے دیتا ہوں, اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے. میرا رب رگ حیات کے قریب, یقین جانے میں دیکھتا ہوں بعض اوقات جب لوگ نماز پڑھتے ہیں, نماز پڑھ کے اس طرح اٹھتے ہیں, حالانکہ وہ چند منٹ لگاؤ, چند منٹ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمانا کہ جب آدمی نماز پڑھ کے اس جگہ پر بیٹھا, جب تک کسی سے بات نہیں کرتا, جب تک اپنی جگہ چینج نہیں کرتا, آسمان تک فرشتے اس کی مغفرت کی دعا مانگتے ہیں, اس پر رحمت کی دعا مانگتے ہیں. کتنی دیر لگتی ہے آیت الکرسی پڑھتے ہوئے؟ کتنی دیر لگتی ہے اخلاص فلق ناس پڑھتے ہوئے؟ کتنی دیر سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے لگتی ہے دیر؟ اور ہم ایسا پڑھتے ہیں, نعوذ باللہ سبحان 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 استغفر اللہ استغفر اللہ الحمدللہ الحمدللہ. میں کیا پڑھیا کی پڑھ لیتا جی, عادت پہ ہوئی پرانی. اللہ اکبر, ایک بار دل سے سبحان اللہ کہہ دو, ایک بار دل سے سبحان اللہ ایک بار کہہ دو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, زمین و آسمان تیری بھری ہوئی ہے بدیوں سے, تیرے گناہوں سے اللہ معاف کر دیتا ہے, ایک بار سبحان اللہ کہہ دو ایک بار. اتنی بے رخی, پھر دعا بھی نہیں مانگتا, اتنی تکبر ہے کہ اٹھتا ہے رمال جھاڑتا ہے ادھر رکھتا ہے, پھلانگتا ہوا نکل جاتا ہے, جا کر دوست باہر کھڑا ہے, سگریٹ وہ پی رہا ہے, گانے وہ گاڑی میں لگے ہوئے ہیں, اس کے انتظار میں اس نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کھڑا ہوا, چھلانگ لگائی باہر جا کر اس کے ساتھ, گانے اس کو باتیں کر رہے ہیں اس کے ساتھ, جس نے اس کو دینا ہے اس کو اتنی بے رغبی. اللہ اکبر کبیرہ, اندر مر چکا ہے ہمارا, ہم نے مانگنا چھوڑ دیا. اللہ کے بندو, جب تم نے کتنا بڑا عمل کیا ہے التجا کرو, یا اللہ میں نے یہ نماز پڑھی ہے یا رب العالمین اس کو قبول کر لے, التجا کر اللہ اس کو قبول کر کے, یا رب العالمین میرا فلاں معاملہ ہے اللہ تو اس کو ٹھیک کر دے, میری بیٹی کا معاملہ ہے, میری بہن کا معاملہ ہے, میرے جانور کا معاملہ ہے, وہ مانگ تو صحیح, اور رونا نہیں آتا, رونے والا منہ بنا لے اللہ کے بندے ہیں. لیکن اتنی بڑا, پھر وہ الفاظ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, سو بار جو سبحان اللہ پڑھتا ہے اس کو پتا کتنا ثواب ہوتا ہے, اسماعیل علیہ السلام کے دور کے 100 غلام آزاد کرنے کا ثواب ہے جو 100 بار کیا پڑھ لے سبحان اللہ. اور ہمارا پڑھنا جان چھڑانا, آیت الکرسی بغیر اعوذ باللہ کے سلام پھیری, اگر کسی کو اللہ کو اللہ نے توفیق دے دی چلو آیت الکرسی پڑھنے کی, سلام پھیرنے کے بعد نہ دی اللہ نہ اعوذ باللہ پڑھا, اللہ کا حکم ہے فائدہ قرات القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم, اللہ کہہ رہا جب تم قرآن پڑھنے لگو تو اعوذ باللہ پڑھ لیا کرو. ایک میں نے تو جربے میں دیکھا, اعوذ باللہ کے بغیر آیت الکرسی پڑھو جن کو کچھ نہیں ہوتا, جب ہم دم کرتے ہیں اعوذ باللہ پڑھ کے آیت الکرسی پڑھو دیکھو اس کا حال کیا ہوتا ہے. لیکن پڑھنے کے لیے میرے بھائی میری زبان میری آنکھوں میرے کانوں میں حیا ہونی چاہیے. میری زبان میں صحابی ایک آ کے عرض کرتا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے تعویذ دیں, تعویذ تعویذ دور میں بھی ہوا کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعویذ کیا ہے؟ ایک تھا نا مولوی مفتی کا تعویذ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قل کہہ دے, اللہم انی اعوذ بکا من شر سمعی من شر بصری من شر لسانی من شر قلبی من شر منی. اب یہ 5 چیزوں کے شر سے بچنا ہے پھر یہ میری قبول ہوگی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
ورنہ تو پڑھتا جائے یا اوپر آتا جائے گا تیرے، کیونکہ نہ میرے پیٹ میں، نہ میری آنکھوں میں، نہ میرے کانوں میں، آنکھیں زنا کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کان بھی زنا کرتے ہیں، زبان سے بری بات، اس کا شر ہے، یہ نکلے گا اس سے، اللہ کا ذکر ہونا چاہیے، پھر یہ زبان، یہ کان، یہ آنکھیں، یہ بھی گناہ ہے، اگر کسی کی بیٹی بہن کو اگر دیکھنا، یہ گناہ نہیں ہے، تو وہ ٹیلی ویژن پہ تو میں سب کو دیکھ رہا ہوں، جو دکھانے والی وہ بھی آتی ہے، چاہے وہ خبریں پڑھنے والی ہے، چاہے وہ مولوی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں بڑے شیخ الحدیث بن کے، تو وہ بیٹھی ہوئی ہے دوپٹہ آدھا اتار کے، اور ایسے سوال کر رہی ہے کہ مولوی صاحب بچہ بن کے اس کے سامنے بیٹھا ہوا ہے، یہ عزت ہے اسلام کی، سبحان اللہ، اللہ ہمیں محفوظ کر دے میرے بھائی، میرے بھائی مختصراً اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی زندگی ایمان میں برکت عطا فرمائے، اللہ ہماری آپ سب کی مصیبتوں کو دور فرما دے، اللہ جو کمیاں کوتاہیاں ہماری معاف فرما دے، یا رب ہم کمزور ہیں تو طاقت والا ہے، یا اللہ ہماری اصلاح فرما دے، میرا بھائی یہ چند باتیں جو ہیں، یقین جانے اللہ میری آپ کی اگر مجھے سمجھ آ جائے یا آپ کو، تو ہمارے سارے معاملے حل ہو جائیں گے، دو آنسوں کی مار ہوتی ہے یہ جو لیے پھرتے ہو تم، در در کی ٹھوکرے کھاتے پھرتے ہو، وہ مالک جو تیری رگے حیات کے قریب ہے، تیرے دل میں آنے والا خیال بھی وہ اس وقت تک جانتا ہے جب تیرا بابا آدم بھی پیدا نہیں ہوا تھا، اس نے وہ بھی محفوظ کر دیا لوہے محفوظ میں، تو کیا وہ اتنا تجھ سے بے خبر ہے کہ تیرے اوپر مصیبت آئے تو روئے تو وہ تجھ پر ترس نہ کرے، وہ تو تجھے ماں سے 70 گنا زیادہ چاہتا ہے، اس کے باوجود میں دعائیں مانگ رہا ہوں، روتا ہوں، حج عمرے کرتا ہوں، منتے مانتا ہوں، لیکن میری دعا پوری نہیں ہو رہی، اس کی وجہ کیا ہے میرے بھائی؟ اس کی وجہ ہے جو لوگ کتے کے پیچھے نہیں بھاگتے وہ اپنے کان کا علاج کرتے ہیں، معالجین تو عموماً یہ کر دیتے ہیں، آپ کو کتے کے پیچھے لگا دیتے ہیں، ہم ایک مثال دیتے ہوتے ہیں نا، وہ آپ کو کہے گا بھی آپ پر جادو ہو گیا، بس آپ اس کے پیچھے اس کی گردان کرتے جائیں، اور جیسے جیسے اس منوس لفظ کو کہتے جائیں گے ویسے ویسے یہ بڑھتا جائے گا، کیونکہ شیطان خوش ہوتا ہے جب اس کی کسی غلطی کا اعتراف کیا جائے نا، یہ میری بات یاد رکھیں، تبھی آج میں بتاؤں کہ لوگ کہتے ہیں نا سلف صاحب مجھے کیا ہے، میں کہتا ہوں کچھ نہیں ہے تجھے، انشاءاللہ اللہ تجھے ٹھیک کر دے گا، تو اللہ تبارک تعالیٰ اپنا فضل کر دیتے ہیں، معالج کے منہ سے بھی کوئی بات نکلتی ہے تو اس طرح پوری ہو جاتی ہے، وہ تو اس انتظار میں ہے کہ میرے منہ سے کوئی ایسی بات نکلے کہ میں اس کو پکڑوں، جیسے لوگ کہتے ہیں نا جی وہ ہم گئے ہیں فلاں ملنگ کے پاس، جو بات اس نے بولی وہ پوری ہو گئی، وہ اللہ کے بندے غور تو کر، پلیت وہ نہ پاک جویں اس کو بھری ہوئی ہیں، نہ خون اس کے بڑے ہوئے ہیں، بدبو اس سے آ رہی ہے، اور تو نے اس کو اللہ کا ولی سمجھ کر اس نے جو بات کہی، شیطان تو اس کی پوری کرے گا بات، کیونکہ اس نے سن لیا اور اس نے اپنے فرض کر لیا کہ میں نے اس کا کام کرنا ہی کرنا ہے، میں نے اس کا جو غلط کام ہے وہ کرنا ہی کرنا ہے، تاکہ اس کا یقین کہیں اللہ پر نہ آ جائے، تو کیا نعوذ باللہ نعوذ باللہ اللہ ہمارا بے بس ہے؟ نعوذ باللہ، اللہ تو ماں سے 70 گنا زیادہ چاہتا ہے، اللہ تو کہتا ہے تجھے نہیں مانگتا، تیرا منہ نہیں بنتا، رونے والا منہ ہی بنا لے اگر رونا نہیں آتا، خود قرآن میں کہتا اکیلے بیٹھ، اللہ دعا کا طریقہ بتاتا ہے، ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ تھا انہ لا یحب المعتدین، مجھ سے مانگ چپکے چپکے اور تما سے، وہ مانگنے کا وقت اس وقت میں پیٹ کر کے سویا ہوتا ہوں، اس وقت آسمان دنیا پہ آ کے اعلان فرما رہا ہوتا ہے میں سویا ہوں، نہیں جی جاؤں گے ملا صاحب کو لو کوئی پڑھائی لواں گے یا انہوں کوئی دے کے دعا کرا لیں گے، کبھی پیسوں سے بھی دعائیں ہوتی ہیں؟ جو میں اپنے لیے مانگ سکتا ہوں یا میری ماں یا میری باپ مان سکتا ہے، کوئی بھی نہیں مانگ، آپ پیسے دیں اور کہیں حافظ صاحب میرے سے دعا کرنا، کہ جا جی خیر اسی تیرے باپ کا راج ہے، خیر اسی، اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر، یقین جانے اس پچھلے سال کی بات ہے، عبداللہ ناصر رحمانی صاحب کا ہماری مسجد میں درس تھا، انہوں نے ایک ایسا پوائنٹ آؤٹ کیا، اس کے بعد اتنا ڈر لگتا ہے، ذہن میں آتا ہے کہ کبھی یہ زندگی میں کبھی نیکی نہیں کی ہوگی، انہوں نے بولا ساری زندگی ہم نے اس میں گزار دی، کسی کا کوئی بھلا کیا تو پھر اس کو ساتھ ہی کہا دعا کری میرے سے، کہتے تم نے تو اجر لے لیا اس سے،
تو نے تو اللہ کے لیے اس کا بھلا کیا اور دعا کا کہہ کر تم نے اس سے تو لے لیا، تجھے کچھ نہیں ملے گا، تو نے دے دیا، باقی اللہ جانے اللہ کا، اللہ سے کہہ اللہ یہ میں نے تیری خاطر اس کام یہ کی مدد کی ہے، تو اس مدد کے بدلے میری فلاں حاجت کو قبول کر، تو کہہ نا، وہ کیا کہے گا؟ اس لیے میرے بھائی یہ چند باتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سب بھائی کو سمجھ عطا فرمائے۔